जहां बाकी लोग अपने घर बार छोड़कर नबी की बातों में आकर मदीना आकर परेशान थे, आर्थिक परिस्थितियों से गुजर रहे थे, वहीं नबी अपनी मेहमान नवाजी का पूरा फायदा उठा रहे थे, मौज की जिंदगी गुजार रहे थे। जबकि हदीसों में झूठ बोला गया कि नबी ने अपने शुरुआती मदनी दौर में गुर्बत के दिन। अरे बेवकूफ इंसान, हदीसों में कहीं झूठ नहीं बोला गया, झूठ तू बोल रहा है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तो अज़हदुज़ ज़ाहिरीन थे, सबसे ज्यादा ज़ुहद रखने वाले, और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तो कभी ऐशो इशरत की जिंदगी को पसंद ही नहीं किया। इसके अलावा भी मोहम्मद की पूरी सीरत में जगह जगह हमें इस बात का पता चलता है कि मुहाजिरों की मदद करने के बावजूद भी मोहम्मद ने हमेशा मुहाजिरों को अंसारियों से ज्यादा तरजीह दी, और बाद में जब इन्होंने जिहाद और लूट के कामों को अंजाम दिया तो कई बार लूटपाट का सारा माल मुहाजिरों में ही बंटवा दिया और अंसारियों को कुछ नहीं दिया। ये ग़ज़वा हुनैन की तरफ इशारा कर रहा है, और ग़ज़वा हुनैन में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अंसार को भी कुछ नहीं दिया और ना ही मुहाजिरीन को कुछ दिया, बल्कि कुरैश को दिया। और इस बात की तस्दीक उसी हदीस से होती है जिसमें अंसार ने शिकायत की, माल गनीमत कुरैश को अता किया गया, ना कि ये कि मुहाजिरीन को अता किया गया। और अंसार आकर मोहम्मद से कहा भी करते थे कि हमने मोहम्मद की मदद उस वक्त की जब किसी ने न की। यानी अंसार बाद में जाकर इस बात को महसूस करते हैं कि कहीं ना कहीं मोहम्मद ने जो हमारे बीच भाईचारा कराया था वो भाईचारा बराबरी का कभी नहीं था, बल्कि मोहम्मद को जब जैसा ठीक लगता वो वैसे ही आयतें गढ़ के लोगों को अपने काम कराने पर मजबूर करते थे। सहीहुल बुखारी अल इमाम अबी अब्दुल्लाह मुहम्मद इब्न इस्माईल अल बुखारी किताब फ़ज़ाइल अल मदीना समिअतु नबिय्य सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यक़ूल ला यकीदु अहलल मदीनति अहदुन इल्ला माअ कमा यनमअुल मिल्हु फिल मा। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मैंने कहते हुए सुना कि अगर कोई भी शख्स अहले मदीना के साथ बुग़्ज़ का इरादा रखेगा, फरेबकारी का इरादा रखेगा, तो वह ऐसे पिघल जाएगा जैसे नमक पानी में पिघल जाता है, यानी वो बिल्कुल गरक़ हो जाएगा, बर्बाद हो जाएगा। क़ाल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाहुम्मा हब्बिब इलैना अल-मदीनता कहुब्बिना मक्कता व शद्दा। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अल्लाह मदीना को हमारे लिए महबूब बना दे, मक्का की तरह या उससे भी ज़्यादा। यानी जो अंसार का घर है मदीना, उसके लिए भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दुआ फरमाई कि उसे हमारे लिए मक्का से भी ज़्यादा महबूब तरीन बना दे। अब यही है वो हदीस जिसके ज़रिए वो साबित करना चाह रहा था कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुहाजिरीन को सारा माल अता किया। अब आप देखते हैं कि इस हदीस में क्या है। क़ालतिल अंसारु यौम फ़त्ह मक्का था, फ़तेह मक्का के दिन अंसार ने कहा वआता कुरैशन वल्लाहि इन्ना हादा लहुल अजब, और कुरैश को माल गनीमत अता किया गया था। अब अल्फाज क्या है कि कुरैश को अता किया गया, मुहाजिरीन को तो नहीं अता किया गया। तो अंसार ने कहा ये तो बड़ी अजीब बात, इन्ना सुयूफना तख्तरु मिन दिमाई कुरैशिन, यानी हमारी तलवारों से तो अब तक कुरैश का खून टपक रहा है, व गनाइमुना तुरद्दु अलैहिम, और हमारा माल गनीमत उन्हें लौटा दिया गया या उन्हें अता कर दिया गया। फबलगा ज़ालिका नबिय्या फदअल अंसार, ये बात आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पहुंची और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अंसार को तलब किया। क़ाल फ़क़ाल मल्लज़ी बलगनी अन्कुम, और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनसे पूछा कि क्या यही बात है जो मैंने सुनी है। वकानू ला यकदिबून, और अंसार जो थे वो झूठ नहीं बोला करते थे। फ़क़ालू, तो अंसार ने कहा हुवल्लज़ी बलगका, क़ाल, यकीनन यही बात है जो आपको पहुंची है। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अल्फाज सुने, अवला तरज़ौना अन यरजिअन नासु बिल गनाइमि इला बुयूतिहिम व तरजिऊना बि रसूलिल्लाहि सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इला बुयूतिकुम। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि क्या तुम इस बात पर राजी नहीं हो कि लोग तो माल गनीमत ले जाएं अपने घरों को और तुम अल्लाह के रसूल को अपने घर लेके लौटो। लव सलकतिल अंसारु वादियन व शेबन लसलकतु वादियल अंसारी व शेबहुम, अगर अंसार किसी घाटी को, किसी जगह को चुनेंगे तो मैं भी उसी जगह को और उसी घाटी को चुनूंगा, यानी अंसार के साथ ही रहूंगा। क़ाल नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल अंसारु ला युहिब्बुहुम इल्ला मुमिन वला युबग़िज़ुहुम इल्ला मुनाफ़िक़। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अंसार से तो मोमिन ही मोहब्बत रखेगा और मुनाफिक ही उनसे नफरत रखेगा। फमन अहब्बहुम अहब्बहुल्लाह वमन अबग़दहुम अबग़दहुल्लाह, और जो उनसे नफरत करेगा अल्लाह भी उससे नफरत करेगा, और जो उनसे मोहब्बत करेगा अल्लाह भी उससे मोहब्बत करेगा। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यहाँ अंसार की मोहब्बत को ईमान और निफाक का मियार करार दिया। यह आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुहाजिरीन के बारे में तो नहीं फरमाया। क़ाल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आयतुल ईमानी हुब्बुल अंसार व आयतुन निफाक़ी बुग़्ज़ुल अंसार। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि ईमान की अलामत तो अंसार की मोहब्बत है और मुनाफिकत की अलामत, निफाक की अलामत अंसार की नफरत है। अन अनस रज़ियल्लाहु अन्हु क़ाल रअन नबिय्युन निसाअ व सिब्यान मुक़बिलीन, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बच्चों और औरतों को लौटते हुए देखा, यानी अंसार के बच्चों और औरतों को लौटते हुए देखा। फ़क़ामन नबिय्यु सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खड़े हो गए। फ़क़ाल, और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया अल्लाहुम्मा अंतुम मिन अहब्बिन नासि इलैया, ए अल्लाह तू गवाह है कि तुम लोग मेरे नज़दीक सबसे ज़्यादा महबूब हो, सबसे ज़्यादा अजीज़ हो। क़ालहा सलासा मिरारन, और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अल्फाज 3 बार फरमाए, यानी अंसार को अपने नज़दीक सबसे ज़्यादा महबूब तरीन लोग बताया आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने। यहाँ लूटपाट का एक बहुत बड़ा खुलासा निकलता है, क्योंकि यहाँ कुरान की ये आयत, उसकी तफसीर और तारीख की इस किताब में उसके शान नुज़ूल को पढ़कर ये बात क्लियर हो जाती है कि यहाँ अल्लाह न सिर्फ जंग मैदान में बल्कि लूटपाट के लिए भी आयतें नाजिल करवा रहा है और लोगों को इस बात के लिए उकसा रहा है कि वो लूटपाट करें। कई सही हदीसों से हमें पता चलता है कि लूटपाट का काम, यानी यूं कहें कि डकैती करना, ये वो अपराध था जो कि एक नबी के तौर पर मोहम्मद साहब ने सबसे पहले शुरू किया। मोहम्मद ने ही सबसे पहले अल्लाह के हुक्म से इस काम को करना मुसलमानों पर फर्ज करार दिया था। अरे फिर झूठ, अरे जिहाद को फर्ज किया गया था कुतिबा अलैकुमुल क़िताल, ना कि कुतिबा अलैकुमुल गनाइम। जिहाद फर्ज है ना कि माल गनीमत हासिल करना, बेवकूफ इंसान। इससे पहले लोग इस काम से बचते थे और इसे खुद पर हराम समझते थे।
یہ بھی جھوٹ ہے۔ اسلام سے پہلے لوگ لوٹ مار اور غارت گیری کو اپنے لیے فخر کا ذریعہ سمجھتے تھے، اور ان میں ایک گروہ الثعالب کا پایا جاتا تھا جس کا پیشہ ہی لوٹ مار کرنا تھا، اور اس کام پر انہیں بہت فخر تھا۔ یا ایسا ہوتا بھی تھا تو اسے اپرادھ ہی سمجھا جاتا تھا، کیونکہ کھلم کھلا ڈکیتی ہی تھی، جو کہ اسلام کے آنے کے بعد مسلمانوں کے لیے پوری طرح سے حلال بھی ہو گئی، اور اس کو کرنے کا ثواب بھی اللہ کی طرف سے ملتا تھا۔ اس کے تعلق سے کئی حدیثیں بھی ہیں، جن میں سے ایک اس طرح ہے۔ سیدنا ابو امامہ نے بتایا کہ رسول اللہ نے کہا، بے شک اللہ نے مجھے پچھلے تمام پیغمبروں پر فضیلت دی ہے، یا انہوں نے کہا سبھی لوگوں پر میری امت کو فضیلت دی اور ہمارے لیے لوٹ کے مال کو حلال کر دیا ہے۔ کیا کہا؟ لوٹ کے مال کو؟ ارے بیوقوف، مال غنیمت کو۔ یہ صرف اسلام نے حلال نہیں کیا، یہ آج کا ہندوستان کا قانون بھی مال غنیمت کو حلال قرار دیتا ہے، اور یو ایس کا لا بھی مال غنیمت کو حلال قرار دیتا ہے، وہ ہم آگے آپ کو دکھائیں گے۔ اور اس کے بعد انہوں نے تلوار اٹھائی اور اپنے لوٹ پاٹ کے کام کو انجام دینا شروع کر دیا، جس میں یا تو یہ مدینہ سے کچھ دوری پر موجود چھوٹے قبیلوں پر بنا بتائے دھاوا بول دیتے۔ سنن ابی داود الجزء الرابع حدیث نمبر 2703 سمعت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ینہا عن النہبہ، میں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو لوٹ مار سے منع کرتے ہوئے سنا۔ ایک صحابی فرماتے ہیں، حدیث نمبر 2705 عن رجل من الانصار، انصار کے ایک شخص سے روایت ہے، قال خرجنا مع رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فی سفر فاصاب الناس حاجۃ شدیدۃ وجہۃ، ہم لوگ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ایک سفر میں گزرے اور اس سفر میں ہمیں بہت ساری پریشانیاں پیش آئیں۔ وَأَصَابُوا غَنَمًا فَانْتَهَبُوهَا، اور لوگوں کو کچھ بکریاں ملی تو لوگوں نے انہیں لوٹ لیا۔ فَإِنَّ خُدُورَنَا لَتَغْلِي إِذْ جَاءَ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم يَمْشِي عَلَى خَوْصِهِ، برتن ابل رہے تھے، یعنی وہ بکریاں ہمارے برتنوں میں پک رہی تھیں، تو فوراً آپ صلی اللہ علیہ وسلم آئے اپنی کمان کے سہارے سے چلتے ہوئے۔ فَكْفَى خُدُورَنَا بِخَوْصِهِ، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی کمان سے ہمارے برتن الٹ دیے۔ ثُمَّ جَعَلَ يُرَمِّلُ اللَّحْمَ بِالتُّرَابِ، اور ہمارے کھانے کو مٹی میں ملانے لگے، یعنی خراب کرنے لگے۔ ثم قال، پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ان النہبۃ لیست باحلی من المیتۃ او ان المیتۃ لیست باحلی من النہبۃ، یقیناً لوٹ مار جو ہے وہ مردار سے زیادہ حلال نہیں ہے، یا یہ فرمایا کہ یقیناً مردار لوٹ مال سے زیادہ حلال نہیں ہے۔ مطلب یہاں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے لوٹ مار کے مال کو مردار مرے ہوئے گوشت سے تشبیہ دی تاکہ لوگ اس بات سے رکیں۔ صحیح البخاری کتاب المظالم حدیث نمبر 2474 نہى النبی صلی اللہ علیہ وسلم عن النہبہ والمثلہ، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے لوٹ مار سے اور مثلا کرنے سے منع فرمایا۔ حدیث نمبر 2475 ولا ينتهب نهبة يرفع الناس إليه فيها أبصارهم حين ينتهبها وهو مؤمن، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ایمان کی حالت میں، ایمان اس کے دل میں ہوتے ہوئے کوئی شخص لوٹ مار نہیں کرتا، یعنی جب انسان لوٹ مار کرتا ہے تو اس کا ایمان اس کے اندر سے نکل جاتا ہے، ایمان کی حالت میں آدمی لوٹ مار نہیں کر سکتا۔ یعنی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے لوٹ مار کو اتنا بڑا گناہ بتایا کہ ایمان اس کے دل سے نکل جاتا ہے جب آدمی لوٹ مار کرتا ہے۔ تو اب آپ لوگوں کے سامنے واضح ہو گیا کہ اسلام لوٹ مار سکھاتا ہے یا لوٹ مار سے روکتا ہے۔ بے شمار طاقت اور علم رکھنے والا یہ خدا نبی کو اور ایمان لائے ہوئے لوگوں کو لوٹ پاٹ کرنے کی اجازت دے رہا ہے، وہ بھی اس کتاب میں جو ایمان والوں کے لیے زندگی بھر کی ہدایت کی کتاب ہے۔ مذہب پھیلانے کے لیے لوگوں میں لوٹ پاٹ کروانا صرف اور صرف انسانی فطرت ہے۔ اس کتاب سے بہتر انسانیت تو آج انسانوں کی لکھی قانون کی کتابیں سکھا دیتی ہیں، جو بنا کسی ایک مذہب کی طرفداری کیے لوٹ پاٹ کو غلط کہتی ہیں اور دنیا میں ہی سزا دینے کی بات کرتی ہیں۔ آنکھیں کھولیے، چھٹی صدی سے باہر نکلیے اور آج کے دور کے سمجھدار ہو چکے لوگوں کے ساتھ قدم سے قدم ملا کر چلیے۔ الجامع الصحیح وهو سنن الترمذی الجزء الرابع کتاب السیر حدیث نمبر 1553 ان اللہ فضلنی عن الانبیاء او قال امتی علی الامم، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ یقیناً اللہ نے مجھے تمام انبیاء پر فضیلت دی، یہ فرمایا کہ میری امت کو تمام امتوں پر فضیلت دی۔ وَأَحَلَّ لَنَا الْغَنَائِمَ، اور ہمارے لیے مال غنیمت کو حلال کر دیا۔ اب یہاں جو لفظ ہے وہ الغنائم ہے، غنائم یعنی غنیمت۔ اب دیکھتے ہیں غنیمت کسے کہتے ہیں۔ تفسیر القرآن العظیم لابن کثیر الدمشقی الجزء الرابع سورة الانفال آیت نمبر 41 اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم وَاعْلَمُوا أَنَّمَا غَنِمْتُم مِّن شَيْءٍ فَأَنَّ لِلَّهِ خُمُسَهُ وَلِلرَّسُولِ وَلِذِي الْقُرْبَى وَالْيَتَامَى وَالْمَسَاكِينِ وَابْنِ السَّبِيلِ۔ اب یہ ہے وہ آیت جس میں اللہ نے مال غنیمت کے مصارف بیان کیے، یعنی مال غنیمت کہاں کہاں خرچ ہوگا۔ یبین تعالی تفصیلا ما شرعه مخصصا لهذه الامة الشریفة من بین سائر الامم المتقدمة من احلال الغنائم۔ اب یہاں اللہ تعالیٰ نے تفصیل بیان کی اس عزت کی جو اس امت کو اللہ تعالیٰ نے تمام امتوں پر بخشی، یعنی مال غنیمت کو حلال قرار دے دیا اس امت کے لیے۔ والغنیمت، اور مال غنیمت کیا ہے اس کی تعریف کرتے ہیں، ہی المال المأخوذ من الکفار بایجاف الخیل والرکاب، مال غنیمت وہ مال ہے جو جہاد کے ذریعے، جنگ کے ذریعے کفار سے لیا جائے، یعنی جنگ کے ذریعے جو مال لیا جائے گا وہ مال غنیمت ہوگا۔ اب دیکھتے ہیں کہ حکومت ان کے ساتھ، اپنے باغیوں کے ساتھ
اور ان کے مال کے ساتھ کیا کرتی ہے۔ انڈیا کوڈ، یہ ہے ہندوستان کا قانون۔ سیکشن نمبر 121، whoever wages war against the government of India or attempts to wage such war or abets the waging of such war، جو بھی حکومت ہند کے خلاف جنگ کرتا ہے یا جنگ کی کوشش کرتا ہے اور یا کسی کو جنگ کے لیے بھڑکاتا ہے، shall be punished with that، اسے موت کی سزا ہوگی، قتل کیا جائے گا، اور imprisonment for life، یا عمر قید کی سزا ہوگی، and shall also be liable to fine، اور اس کا مال بھی ضبط ہوگا، یعنی اس پہ فائن بھی لگے گا۔ اب ہندوستان کی حکومت بھی یہی کہہ رہی ہے کہ جو اس کے ساتھ جنگ کرے گا، جو غداری کرے گا، اسے قتل بھی کیا جائے گا، اس کا مال بھی ضبط کیا جائے گا۔ اسلام بھی تو یہی کہتا ہے کہ جو اللہ کے باغی ہیں، اللہ کے رسول کے باغی ہیں، ان کے ساتھ جنگ بھی ہوگی اور ان کا بھی مال ضبط ہوگا۔ اب ہندوستان کے قانون میں اور اسلام کے قانون میں کیا فرق ہے؟ اب ہندوستان کا قانون تو صحیح ہے اور اسلام کا قانون غلط ہے، یہ کون سا انصاف ہے؟ یہ تو اسلام کے ساتھ ڈبل اسٹینڈرڈ ہوا نا۔ حالانکہ ہندوستان کے قانون نے اس انسان کو پالا تو نہیں ہے، اس انسان کو پیدا تو نہیں کیا، اس خالق ارض و سما نے اس انسان کو پالا بھی، اسے پیدا بھی کیا، اسے ہر طریقے کی نعمت سے نوازا۔ اب دیکھتے ہیں کہ یو ایس کے سمجھدار لوگ اس بارے میں کیا کہتے ہیں۔ اب یہ ہے یو ایس کا کوڈ، چیپٹر نمبر 39، اسپوائل آف وار۔ یہ تو آج کے زمانے کے سمجھدار لوگ ہیں، ہم انہی کی رائے جان لیتے ہیں کہ ان کی کیا رائے ہے۔ The term spoils of war means enemy movable property lawfully captured, seized, confiscated or found which has become the United States property in accordance with the laws of war۔ اب جنگی قانون کے اعتبار سے جو دشمن کی پراپرٹی ہوگی وہ یونائٹڈ اسٹیٹ کی پراپرٹی ہو جائے گی، اسے سیز بھی کیا جائے گا، اسے ضبط بھی کیا جائے گا، اس پہ قبضہ بھی کیا جائے گا جو دشمن کی پراپرٹی ہوگی۔ اب اسلام بھی یہی کہہ رہا ہے کہ دشمن کی پراپرٹی کو مال غنیمت قرار دے کے حلال کیا جائے گا، اور یونائٹڈ اسٹیٹ کا قانون بھی یہی کہہ رہا ہے۔ اب یہی کام اسلام کرے تو وہ لوٹ مار ہے، اور یہی کام یونائٹڈ اسٹیٹ کا لا کرے تو وہ آج کے زمانے کے سمجھدار لوگ ہیں۔ ھذا شیء عجیب، یہ تو بڑی ہی عجیب بات ہے۔ ایک حکومت کے لیے قانون الگ ہے اور دوسری حکومت کے لیے قانون الگ ہے۔